ذکر خدا کے بعد کرتے ہیں ذکر مصطفیٰ، ذکر خدا کے بعد کرتے ہیں ذکر مصطفیٰ، اس طرح سے ہم اپنے کاموں کی کرتے ہیں ابتدا کہ اغیار کا احسان اٹھایا نہیں جاتا۔ ذرا کہہ دیئے سبحان اللہ، اغیار کا احسان اٹھایا نہیں جاتا، ہر در پہ یہ سر ہم سے جھکایا نہیں جاتا، ہر ایک کی قسمت میں کہاں جام حضوری، ہر ایک کی قسمت میں کہاں جام حضوری، کم ظرف کو یہ جام پلایا نہیں جاتا، اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، ہر ایک کو محفل میں بلایا نہیں جاتا، ہر ایک کو محفل میں بلایا نہیں جاتا۔ اب میں نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دعوت دیتا ہوں محمد حفیظ اللہ صاحب کو کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سب میرے کل پڑھے، سب سے اولا ہو اعلی مارا نبی، سب سے اولا ہو ہمارا نبی، سب سے بالا ہو اعلی ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دور ہمارا نبی، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پڑھ نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، کون دے سبحان اللہ۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارے دلوں کو منور فرما رہے تھے محمد حفیظ اللہ صاحب۔